ماؤس کتاب سے لے کے کہ تین نصیر و تین نصیر کے ساتھ لکھے ہوئے کلام کے اشعار پیش کر رہے تھے اور بہت ہی خوبصورت سبا بن چکا ہے کہ بلا پیر صاحب کی ٹھیک ہے پیر صاحب کی بھی آمد ہو چکی ہے, محفل سج چکی ہے اور 9 بجے سے لے کے 3:05 تک سید لیاقت مقبول حسین شاہ صاحب 9 بجے سے لے کے 3:05 تک آپ اسٹیج پہ اپنے نانا کی سنت ادا کر رہے ہیں اور کیونکہ یہ انہوں نے کربلا میں صبر کرنے کو سیکھا ہے, یہ گھر والے بڑے صابر ہیں کہ بلا پیر صاحب کی آمد ہو چکی. میں ان اشعار کے ساتھ قبلا شاہ صاحب کی سپرد میں کرنا چاہتا ہوں دعا کے لیے ایک اشعار. شاہ صاحب کا چہرہ دیکھیے اور پیار کیسے کرتے ہیں, آؤ درے زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن. سرکوٹ سے 3 اشعار حاضری مکمل. کچھ دیر کے لیے تصورات میں حضور کا روزہ, سجدہ کائنات سجدہ النساء, حضرت سیدہ فاطمہ کو زہرا سلام اللہ علیہا کی تحریر مکتے بھر کے صرف 3 مصرے سن لیجیے گا. لاہور داتا کے قدموں میں کھڑے ہو کے التجائی کروں گا, سب کے لیے دعا کروں گا. کون ہے یہ گھر والے؟ آؤ بیدم بارسی سے پوچھ کے بتا دیتا ہوں. بیدم بارسی لکھتے ہیں کہ بیدم یہی تو 5 ہیں مقصود کائنات, بیدم یہی تو 5 ہیں مقصود کائنات. خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی. آخری 2 مصرے کون ہے یہ گھر والے؟ شاعر کہتا ہے کہ وہم و گمان و سوچ سے والا ہے فاطمہ, وہم و گمان و سوچ سے والا ہے فاطمہ. رہتی علی کے گھر میں ہے, رہتی علی کے گھر میں ہے, ارے رہتی علی کے گھر میں ہے. سنیے گا ذرا, ملک صاحب لاہور سے آئے ہیں, پیر صاحب کی دعا, قبلا شاہ صاحب کی توجہ کہ ہوے جے مخالی ہتھ نہ تلی بولے, ہوے جے مخالی ہتھ نہ تلی بولے. جدا جب شاہ تو ہوے کدو کوئی کلی بولے, جدا جب شاہ تو ہوے کدو کوئی کلی بولے. اور جسم سے نال سر ہوے بولے گا وہ جو حسین والا ہے, جسم سے نال سر ہوے تو ہر کوئی بولتا ناصر. تیرا بولنا کمال نہیں, میرا بولنا کمال نہیں. جسم سے نال سر ہوے تو ہر کوئی بولتا ناصر. بنا کر دے اگر بولے تو حسین بڑے. الہ تڑ دے اگر بولے, سنیے مائک دے رہا ہوں شاہ صاحب کو. یہ کون ہے؟ زمر قلب کی پیاس, اسی پہ بات ختم کر رہا ہوں. اگر آپ بھی بڑا پیر والوں نہ بولے نا تو پھر نہ بولے.
بولیے گا ان سے پیار کیوں، ان گھر والوں سے اتنی الفت کیوں؟ شاعر کہتا ہے کہ روح اور قلب کی پیاس بجھا دیتی ہے، اب کوئی بندہ میری طرف نہ دیکھے، شاہ صاحب کا چہرہ دیکھ کے ضرور بولیے گا کہ روح اور قلب کی پیاس بجھا دیتی ہے، روح اور قلب کی پیاس بجھا دیتی ہے، فاطمہ زہرا کے بچوں سے محبت کر لو، فاطمہ زہرا کے بچوں سے محبت کر لو، دعوت دے رہا جو 9 بجے سے لے کے 3:10 تک بیٹھے ہیں، شاہ صاحب کے حکم پہ تشریف لائیں گے۔ آل نبی ذات علی جن کا میں ذکر کر رہا تھا، اسی گھر کا چشمہ چراغ، اسی گھر کی روشنی، اسی گھر کا پھول، کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں۔ انشاءاللہ قبلہ صاحب کے فوراً بعد مائک پیر صاحب کی خدمت میں پیش کر دیا جائے گا، تشریف لائیں گے۔ حضور قبلہ پیر سید لیاقت مقبول حسین شاہ صاحب تشریف لائیں گے، نانا جی کی عظیم اور پاک بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل کر